सलाम लाहौर। मैं हूं नजम अली खान और प्रोग्राम है न्यूज़ नाइट। और आज की सबसे अहम खबर ये है कि हाई कोर्ट का जो फुल कोर्ट था उसका जो फैसला है वो सुना दिया गया। 3 रोज़ तक फुल कोर्ट चीफ जस्टिस साहब की सरबराही में जारी रहा और उसके बाद आज जो फैसला है उसमें ये कहा गया कि हाई कोर्ट के मज़ीद इलाकाई बेंचेस बनने के हवाले से तवील अरसे से जो मुख्तलिफ इस्लामी तहरीकें भी चल रही थी, जो मुतालबात भी सामने आ रहे थे और जिस तरह एक तवक्को की जा रही थी कि मज़ीद बेंचेस बनाए जाएंगे, उस पर तमाम मुअज़्ज़िज़ जजों ने बैठ कर गौर व खोज किया और उस पर अपना फ़ैसला दिया कि मज़ीद बेंचेस नहीं बनाए जाएंगे। इसके साथ साथ एक और मामला जो था वो भी ज़ेर गौर था, एजेंडे पर मौजूद था कि जजों की तादाद, हाई कोर्ट के जजों की तादाद बढ़ा दी जाए, इसको 100 कर दिया जाए। लेकिन ये बताया जा रहा है कि उस मामले पर गौर ही नहीं हो सका। लिहाजा हम ये कह सकते हैं कि हाई कोर्ट के जजों की तादाद जो है वो 60 ही रखने का इस वक्त फ़ैसला है और वो 60 ही रहेगी, 100 नहीं की जाएगी। ये फ़ैसला, जब हम इस फ़ैसले की बात करते हैं कि मज़ीद इलाकाई बेंचेस नहीं बनेंगे, जब हम ये बात करते हैं कि जजों की तादाद जो है 60 ही रहेगी, तो दूसरी तरफ हमारे सामने 1,54,000 से ज़ायद वो मुकदमात भी हैं जो हाई कोर्ट में ज़ेरे इल्तवा हैं। क्या अदलिया मौजूदा जजों की तादाद को बरकरार रखते हुए, इलाकाई बेंच ना बनाते हुए अवाम की तवक्कुआत पर पूरा उतर सकेगी? मैं प्रोग्राम शुरू करने से पहले, मेहमानों का तारुफ करवाने से पहले एक चीज़ वाज़ेह करना चाहता हूँ कि सिटी 42 और न्यूज़ नाइट अदालत के तमाम फैसलों का एहतराम करता है और ख़ासतौर पर फुल कोर्ट का जो फैसला है उसको भी हम पूरे कदर और पूरे एहतराम की निगाह से देखते हैं। लेकिन इसके हवाले से बहुत सारे सवाल पैदा हो रहे हैं। इस फैसले की डिटेल्स क्या हैं, इसके पीछे वजूहात क्या हैं, इसको किस तरह लिया जाना चाहिए, और इसके हवाले से जो बाज़ हलकों में जो प्रोपेगेंडा जारी है उसका जवाब क्या, इस पर बात करेंगे आज के प्रोग्राम में। बहुत ही मशकूर हूँ राना से अब्दुर्रहमान मेरे साथ यहाँ पर मौजूद है, जो कि सदर हैं लाहौर हाई कोर्ट पार्क के। बहुत बहुत शुक्रिया। और प्रोग्राम शुरू करते हुए क्या आपको मुबारकबाद दे दी जाए कि नए इलाकाई बेंचेस नहीं बन रहे? लाहौर के वकला की तो एक तवील अरसे से ये ख्वाहिश थी, अंदरूनी दिली ख्वाहिश थी शायद। नहीं, ऐसी कोई ख्वाहिश नहीं। मैं उसकी वजाहत करूंगा। बिल्कुल कीजिए। मैं बाकी मेहमानों का तारफ भी करवा लूँ। आप जो बतौर सदर इतनी जिम्मेदारी का मुजाहरा करते हुए आप बिल्कुल इस पर बयान नहीं देते थे, लेकिन जब आप बात करते थे मुझे अच्छी तरह याद है कि उसमें से बात यही निकलती थी कि वो तो ज़ियाउल हक ने, आमर ने, एक ने तकसीम कर दी थी अदलिया को। लेकिन फिर इस पर डिटेल में बात करेंगे। सईद फराद अली शाह साहब मेंबर हैं पंजाब बार एसोसिएशन के, वो भी हमारे साथ मौजूद हैं और मुख्तलिफ हलकों की तरफ से बात की जा रही है, जिस तरह फैसलाबाद, गुजरांवाला, सरगोदा, साहिवाल और डेरा गाजी खान डिवीजन्स में इतलात आ रही हैं कि वहाँ पर हड़ताल का ऐलान किया गया। पंजाब बार एसोसिएशन ने भी कोई हड़ताल का ऐलान कर दिया। कोई गुस्से में है, कुछ बरहम है, कुछ दलाइल हैं। क्या सूरत हाल है, क्या सोच रहे हैं, इस पर बात करेंगे। मलिक अशरफ हमारे सीनियर रिपोर्टर हैं, हाई कोर्ट को कवर करते हैं, हमारे साथ यहाँ पर वो भी मौजूद है। लेकिन मैं बात जो है आज राना अब्दुर्रहमान साहब की से शुरू करना चाह रहा हूँ। राना साहब, फैसला आ गया, मजीद बेंचेस नहीं बनेंगे, जजों की तादाद 60 ही रहेगी, लेकिन दूसरी तरफ 1,54,000 से ज़ायद मुकदमात, अवाम की तवक्कुआत, मसाइल, मुसीबतें। लोग कहते हैं कि जज बढ़ जाते, इलाकाई बेंचेस बन जाते तो ये मसाइल कम हो जाते। नहीं, देखिए, मैं ये आपने दो सवाल किए हैं, मैं इसका बारी बारी जवाब दूंगा। पहला तो बेंचेस वाला है। मैं ज़ाती तौर पे, आपने एक सवाल किया था, मैं बेंचेस के ख़िलाफ़ कभी भी नहीं था ज़ाती तौर पे। अगर मेरी ज़ाती राय उस वक्त भी यही थी कि, लेकिन एक चीज़ नजम भाई ये है कि अब एक पूरे जजेस ने बैठ के, मतलब 47 अब जजेस हैं, 60 तो ज़्यादा होती है, मतलब वो पूरी नहीं है, वो 47 जजेस ने बैठ के 3 दिन लगा कर इस पर गौर व फौज करके एक फुल कोर्ट जो है वो फैसला लाजमी तौर पे वो दुरुस्त फैसला होगा, वो लाजमी तौर पे 100% दुरुस्त फैसला होगा। मैं वो एक फैसला कर दिया जिसको मैं समझता हूँ कि हमको मानना चाहिए। मैं समझ, अगर किसी को इससे इख्तलाफ है, देखें, एहतजाज करना, पुरअमन एहतजाज करना, वो तो हम इसके हामी हैं। वकला तो बने ही एहतजाज के लिए हैं। कोई भी मसला हो, कोई मुल्क में आइन के खिलाफ वर्जी हो जाए, कुछ हो जाए, जो पुरअमन एहतजाज है उस पर जो है वो हर मतलब बंदे का हक है, हर वकील का हक है, और इस पे उन पर किसी भी किस्म का तशद्दुद जो है वो नहीं किया जाना चाहिए, क्योंकि एक बंदा एहतजाज कर रहा है। और ये फैसला आ गया, मैं बता दूं, इसके ऊपर भी एक अदालत है, सुप्रीम कोर्ट मौजूद है। अगर किसी को उसमें नहीं मतलब इख्तलाफ है, नहीं मानना चाहता, फुल कोर्ट का फैसला जो है, फुल कोर्ट का फैसला जो वो सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में चैलेंज हो सकता है। बिल्कुल वो हो सकता है, क्यों नहीं हो सकता। सुप्रीम कोर्ट में हर इंतजामी फैसला, हर अदालती फैसला, हर जो हुकूमत भी कोई बात करे, जो किसी को उससे नहीं इत्तेफाक, तो वो उसको जा सकते हैं। तो मैं समझता हूँ कि इस स्टेज के ऊपर जब
सारे जजेस ने बैठकर 47 जजों ने एक फैसला कर लिया और उस फैसले को लेकर आप सुप्रीम कोर्ट में चले जाएंगे और उसको वहां पर एक या रुकनी, 2 रुकनी, 3 रुकनी बेंच अगर इसको वहां भी फुल कोर्ट हो सकती है, वहां भी फुल कोर्ट हो सकती है, अच्छा हो सकती है। लेकिन मैं उस बात पे फिर वजाहत कर दूं जो आपने बात पहले की थी कि ये जब बेंच इनिशियली बनाए गए थे 81 में, तो उस वक्त भी वकीलों को डिवाइड किया जा रहा था। मैं इस बात पर आज भी कहूँ। दूसरी एक बात, हाई कोर्ट का जो फंक्शन है ना खान साहब, वो है एक आईनी अदालत है हाई कोर्ट। उसको इस तरीके से अगर आप डिवाइड करेंगे बहुत ज़्यादा, तो फिर उसकी स्ट्रेंथ और ताकत, क्योंकि हाई कोर्ट ने के खिलाफ हुकूमत के खिलाफ भी फैसले करने हैं, हाई कोर्ट ने सूबाई हुकूमत के खिलाफ भी फैसले करने हैं, जो नेशनल है गवर्नमेंट उसके खिलाफ भी फैसले करने हैं। उसको इसका हल जो है और किसी तरीके से, क्योंकि मैं समझता हूँ, मैं हमेशा कहता हूँ कि ये जो अदारे जो है बनाए हैं, हाई कोर्ट है या कोई भी कोर्ट है, आप समझते हैं कि अगर इलाकाई बेंचेस बन जाते तो इससे हाई कोर्ट जो थी कमजोर होती, मजीद डिवाइड होनी थी, कमजोर होनी थी। ये मैं बिल्कुल ये और आप समझते हैं कि जो 47 जजों ने फुल कोर्ट किया, वहां पर गौर खोज किया, ये एक दुरुस्त फैसला हुआ है। उन्होंने इस पर पूरा गौर खोज किया और 3 दिन के लिए, और मैं समझता हूँ ये फैसला होना चाहिए था। ये देखें 2005-6 से ये लटक रहा था, ये बनने हैं नहीं बनने, क्या होना है, ये फैसला हो गया। अब उनकी दादरसी के लिए जो हमारे दोस्त हैं, इस पर जरूर बात करेंगे, क्योंकि एक तो उस तरफ एहतजाज लाहौर से बाहर चलेगा, लाहौर में तो यकीनी तौर पर इस पर एहतजाज नहीं होगा, लेकिन इस पर इसके असरात क्या मरतब होंगे, क्या हमारी अदलिया जो है क्विक फौरी इंसाफ जो फराहम कर सकेगी या नहीं कर सकेगी, इस पर दोबारा डिटेल में आपकी तरफ आऊंगा। फराज अली शाह साहब, पंजाब बार इसको कैसा ले रही है? देखिए, मैं तो जो फैसला, आपने बड़ी खूबसूरत बात से प्रोग्राम की शुरुआत की कि फैसले को हम ना तो इस वक्त बुरा कह रहे हैं, वो फैसला दुरुस्त है। जो भी उन्होंने, वो चीफ साहब ने हमारे साथ डिनर में एक बात कही थी कि जी हम इदारे को फर्स्टली टेकअप करेंगे और इदारे की बेहतरी के लिए जो फैसला होगा वो हम करेंगे। देखिए, मैं ये बात करता हूँ कि बीइंग द रिप्रेजेंटेटिव ऑफ लॉयर्स बार काउंसिल के हवाले से, कि अब आप पहली बात तो ये है कि रोशनी इस बात पे होनी चाहिए कि वकला मांग क्या रहे थे। देखिए, मैं आपको छोटी सी बात करता हूँ, आप सुबह मेरे साथ चलें हाई कोर्ट, हम चलेंगे, पूरे के पूरे प्रोविंस से, SHO से लेके, DPO से लेके, SSP से लेके तमाम लोग यहाँ पे आते हैं। मतलब सरगोदा से का उठा, DCO को बुला, DCO आया हुआ है, SSP आया हुआ है, DPO आया हुआ है, हर थाने का SHO आया हुआ है। अब वो ऑफिस पब्लिक ऑफिस हैं, वहाँ पे क्या है जी, वो जी साहब थे हाई कोर्ट गए हुए ने। तो ये सारा का सारा एक वर्क लोड है, और एक आम आदमी को ऑफिसर जब सीट पे ही नहीं मिलेगा तो क्या होगा? ये 2 पहलू हो गए ना, ये दूसरा पहलू, ये 2 पहलू हो गए ना। एक पहलू ये हो गया कि जिस बंदे का साहिल को भी लाहौर आना पड़ा, और उसके साथ मुतल्लिका जो अथॉरिटी है, मुलज़म भी आया, पुलिस वाला भी आया, प्रोसिक्यूटर भी आया, ईच एंड एवरीथिंग, इंतजामिया भी आ गई, वो सारे सुबह के टाइम यहाँ पे आते हैं और फासले क्यों कहते हैं? इसलिए ये कहा जा रहा था कि इलाकाई बेंचेस बनाए जाएं। हाँ, अब मौक़िफ़ वकला का मौक़िफ़ क्या है कि भक्कर से एक आदमी जब सुबह लाहौर हाई कोर्ट के लिए चलता है तो वो 5 से 6-7 घंटे का सफ़र करके यहाँ पे आता है, और उसके साथ वकील भी 7 घंटे का सफ़र करके यहाँ आता है, और यहाँ पे आके पता चलता है, क्योंकि तकसीम इस किस्म की है कि अभी ये सिंगल बेंच, ऑनरेबल सिंगल बेंच साहब हैं, उसके बाद फिर DB है, उसके बाद फिर एंड ऑफ द डे पता चलता है कि जी केसेस की ज़्यादती की वजह से केसेस टेकअप नहीं हुए और डेट पड़ गई। ठीक, इंसाफ की फराहमी यकीनी होना ये आईनी एक गारंटी है गवर्नमेंट की तरफ से। जब इंसाफ भी फराहम नहीं हो रहा और पब्लिक ऑफिस जो हैं वो भी खाली पड़े हैं, ऑफिसर सारे यहाँ पे आ गए, तो इसकी वजह से एक बहुत बड़ा बर्डन क्रिएट हो गया। अब उसकी वजह से लॉयर सबसे ज़्यादा क्यों, हम सबसे ज़्यादा पिसते हैं कि एक आदमी हमें कहता है जी मैंने तो की फ़ायदा जनाब, तुम जानते हो तारीख पे आ जाती है। वो एक बात जो कहते हैं तारीख पे तारीख, जज साहब इंसाफ नहीं मिला, वही वाली बात हो रही है। अब एक और बात मैं करता हूँ बीइंग अ ट्रायल लॉयर, कि मैंने एक ट्रायल किया 302 का अपील के लिए। अब एक केस के लिए मुझे लाहौर आना पड़ता है भक्कर से, इससे ज़्यादा बेहतर था कि वो भक्कर से नियरेस्ट प्लेस पे कहीं पे बेंच होता, वहाँ पे जिसने ट्रायल किया था वही वकील आते, उनको खुद पता, मतलब वो 15 से 20 मिनट का टोटल केस टेकअप होना जिसने ट्रायल किया हुआ है, एज कम्पेयर के लाहौर से आके पहले एक आदमी पहले वकील करे भक्कर में, फिर वो लाहौर आके फिर दूसरे वकील साहब। लेकिन जब हम इसी चीज को डिस्कस कर रहे हैं कि क्या जब हमारे तमाम मुअज़्ज़ज़ जज साहिबान बैठे थे उन्होंने इस चीज पे गौर नहीं किया? मैं ये कहता हूँ, मैं इसको इस तरह से लेके जाऊंगा, गौर उन्होंने किया होगा, मुझे उनके गौर करने पे ना मैं उसको चैलेंज कर सकता हूँ ना मैं उस पर एतराज कर सकता हूँ। मैं सिर्फ ये कहता हूँ कि देखें, ये लॉयर्स को कोई ख्वाब नहीं आया था कि जी ये 5 डिवीजन में बेंचेस बनने हैं। पंजाब गवर्नमेंट ने, राना साहब इस चीज़ की तायद करेंगे कि पंजाब गवर्नमेंट ने इन बेंचेस की बाबत खुद
समरी भिजवाई थी कि ये बेंचेस बनने चाहिए। उसके बाद ये डिस्कशन शुरू हुई, उसके बाद हमारी एक बात खाइफ होने की तरफ गई कि जनाब हम कहते बनाएंगे, वो कहते नहीं बनाएंगे। फिर इसमें मैं ये समझता हूँ कि अदलिया की तरफ से एक ऐसा कदम उठाया गया कि इस रिफ्ट को कम करने के लिए, देखें अब हम क्या बात कर रहे हैं कि फैसला हम अनो तस्लीम करें, क्यों? क्योंकि फुल बेंच ने पूरे गौर होश करने के बाद ये फैसला किया। लेकिन मैं ये कहता हूं कि इसमें क्योंकि चीफ साहब, अच्छा मैं दोबारा आपकी तरफ आऊंगा, लेकिन एक चीज बता दें कि ये कहा जा रहा है कि जिस तरह आप दलाइल दे रहे हैं ये बातें हर वकील सोच रहा है, मैं वकीलों की बात करता हूँ, हर वकील सोच रहा है। ऐसे में क्या पंजाब बार एसोसिएशन ने हड़ताल की कोई कॉल दी है, एहतजाज की? पंजाब बार कौंसिल ने आज तक हड़ताल की कॉल नहीं की। अच्छा। उसकी वजह यह है कि ये फैसला अभी आया है, अभी फैसले की सारी बातें हम सुनी सुनाई बात कर रहे हैं, अभी हमने फैसला नहीं पढ़ा। और जो बेंचेस से रिलेटेड डिस्ट्रिक्ट्स हैं उनके साथ हम गौर खोज करेंगे। अभी उन्होंने अपने, क्योंकि वो पहले भी हड़ताल कर रहे थे, वो अपने अपने एंड पे हड़ताल कर रहे हैं, लेकिन पंजाब बार कौंसिल की तरफ से अभी तक कोई हड़ताल का ऐलान नहीं किया। पंजाब बार कौंसिल की तरफ से कोई हड़ताल का ऐलान नहीं किया। और सबसे बड़ी बात यह कि इस फैसले की डिटेल्स हैं क्या, और ये अभी तक उस तरह सामने नहीं आई। मैं अभी एक चीज़ यहाँ पे डिस्कस करना चाह रहा था कि हमारे सीनियर रिपोर्टर हैं खोखर साहब, अशरफ खोखर साहब, मलिक अशरफ, ये इतवार के रोज़ भी मौजूद थे जब इजलास हो रहा था, और लम्हा ब लम्हा जो था सिटी 42 भी आपको आगाह कर रहा था जो वहाँ पर सूरत हाल थी। अगर हम अदालतों का पूरी तरह, मैं फिर कहूँगा कि हम एहतराम भी करते हैं, लेकिन इस वक्त जो सूरत हाल बनी हुई है, इसकी डिटेल्स हैं क्या, इसकी इम्प्लीकेशंस क्या हैं, इसको किस तरह लेना चाहिए, इसको डिस्कशन को जारी रखेंगे। लेकिन इस वक्त एक ब्रेक। वेलकम बैक फ्रॉम ब्रेक। नाज़रीन, बात कर रहे हैं हम अदलिया के हवाले से, और आज जो अहम तरीन फैसला सामने आया उसके हवाले से बात कर रहे हैं कि मज़ीद इलाकाई बेंचेस नहीं बनाए जाएंगे, जजों की तादाद भी 60 ही रहेगी। और इस हवाले से जो मुख्तलिफ नुक्ता नज़र राना से अब्दुर्रहमान साहब जो कि सदर लाहौर हाई कोर्ट बार के, वो भी हमारे साथ यहाँ पर मौजूद हैं। सैयद फराद अली शाह साहब मेंबर हैं पंजाब बार एसोसिएशन के, वो भी यहाँ पर हमारे साथ स्टूडियोज़ में मौजूद हैं। ये आपकी तरफ से एक वकला का जो एतराज़ था, जो वकला का नुक्ता नज़र था, वो भी सामने आ गया। 2-3 दिन ये इजलास होता रहा भरपूर तरीके से, इवन के अशरफ साहब इतवार के रोज़ भी इजलास हुआ। ये तमाम रिजर्वेशंस जो तहफ़्फ़ुज़ात हैं, जो मसाइल हैं, वहाँ पर यकीनी तौर पर डिस्कस हुए होंगे। ये भी डिस्कस हुआ होगा कि 1,54,000 के करीब मुकदमात हैं। इतने ज़्यादा मुकदमात को निपटाने के लिए क्या हिकमत अमली इख्तियार की जाए? तो जब हम स्टेटस को बरकरार रखेंगे, हम ये कहेंगे कि मज़ीद इलाकाई बेंचेस भी नहीं बनेंगे, हम ये कहेंगे जजों की तादाद भी नहीं बढ़ेगी, तो क्या हमारी अदलिया अवाम की तवक्कुआत पर पूरी उतरेगी? जी बिल्कुल उतरेगी। देखिए, एक तो मैं ये कहूँगा कि मुझे टाइम दें ताकि मैं भी खुल के इस पे बात कर सकूँ। और जिस तरह शाह साहब हैं, इन्होंने 5 डिवीज़न के वकला की नुमाइंदगी किया और खुल के उनका इजहार किया कि वहाँ पे बनने चाहिए थे। और हम एज ए रिपोर्टर, जो कि हम तो फ्री किसी में नहीं हैं, हमने तो बेंचेस का भी देखना है, वकला का भी देखना है, और लाहौर के वकला की भी बात करनी है। जो लाहौर के वकला की सबसे बड़ी तादाद, वकला की तादाद जो है, चाहे पाकिस्तान बार के हों, पंजाब बार के हों या लाहौर हाई कोर्ट बार के हों, सबसे बड़ी तादाद जो है वो वकला की लाहौर की है। और केसेस की तादाद भी अगर आप कैटेगरी निकालें तो सबसे ज़्यादा तादाद जो है वो लाहौर में है। और यही वजह कि ज़िली अदलिया की तादाद भी यहाँ पे बड़ी है, और यहाँ पे जो डिस्पोजल जो है, या अगर उसका ज़्यादा लें तो तादाद के लिहाज से उसको तकसीम करें तो लाहौर की ज़्यादा है। अब 2013 में जब यह मामला हुकूमत ने देखा, तो उसके बाद जो 2013 में उन्होंने काबीना ने ये 5 डिवीज़न्स में कहा कि वहाँ पे भी इलाकाई बेंचेस बनने चाहिए। और इस वाले से उन्होंने गवर्नर के थ्रू चीफ जस्टिस से मशावरत ली कि क्या बनाए जाएँ। उसमें 2-3 चीज़ें पूछी गई, क्या यहाँ पे इलाकाई बेंचेस बनाए जाएँ या ना बनाए जाएँ। अगर बनाए जाएंगे तो उसके फ़ायदे क्या होंगे, नहीं बनाए जाएंगे तो उसका नुकसान क्या होगा, अगर बनाए जाएंगे तो उसके असरात क्या निकलेंगे। ये वो चीज़ें थी। और इसका इंफ्रास्ट्रक्चर कितना चाहिएगा, जजेस की तादाद कितनी होगी, इस तरह की पूरी डिटेल उन्होंने मांगी थी। 3 साल से लेके अब तक 3 साल हो गए, इस वक्त से लेके अब तक 3 सालों में ये 5 डिवीज़न के वकला जो हैं वो हड़ताल करते रहे। इसके बाद अगर हम साबिक चीफ जस्टिस जो थे पाकिस्तान, वो इफ्तिखार मोहम्मद चौधरी फैसलाबाद में गया, उन्होंने वहाँ पे अनाउंस किया। सबसे पहले मसला फैसलाबाद का है कि हमारा इलाके बेंच बनना चाहिए, क्योंकि इससे पहले ये मुतालबा नहीं था वकला का। इसके बाद जब हुकूमत ने ये ऐलान किया 2013 में, तो उसके बाद गुजरांवाला भी आ गया, साहिवाल, डीजी खान और सरगोदा डिवीज़न होगी 5। गुजरांवाला डिवीज़न जो है ये 1 घंटे के सफ़र पे नहीं है, और वहाँ के वकला सबसे ज़्यादा एहतियाज कर रहे हैं जी हमारा भी यहाँ पे बेंच बनना चाहिए। वो 1 घंटे का सफ़र नहीं कर सकते और यहाँ पे लाहौर नहीं आ सकते और कहते हैं कि हमारा बेंच बन जाए।
یہ تمام چیزیں تھیں جو لاہور ہائی کورٹ کے چیف جسٹس سید منصور علی شاہ کی زیر صدارت ہونے والے جو فل کورٹ اجلاس ہے اس میں یہ لائی گئی، اس کو دیکھا گیا، اور اس میں جو ججز ہیں اس میں ان کی نمائندگی جو ہے، جو ہمارے ججز ہیں ان میں تمام اضلاع کی اس کی نمائندگی کر رہے ہیں، وہ بھی وکیل تھے، وکیل کے حیثیت سے وہ ایلیویٹ ہوئے اور جج بنے۔ انہوں نے کیٹاگریز نکالی کہ لاہور کے کتنے کیس ہیں اور ڈویژن کے کتنے ہیں جہاں پہ یہ معاملہ مطالبہ کیا جا رہا ہے، گجرانوالہ ہے، فیصل آباد ہے یا سرگودا، ڈی جی خان جو ہے، ان علاقوں کی اگر مجموعی طور پہ کتنے لاہور ہائی کورٹ میں کیس آ رہے ہیں کہ جو ان کا مطالبہ کہ یہاں پہ لازمی بننے چاہیے۔ ایک تو ریشو وہ دیکھی گئی، پھر ریشو کیا رہی؟ ریشو بالکل کم ہے ان اضلاع کی، ان ڈویژن کی 4,500 5,000 کے قریب جو ہے سالانہ، اور ان ڈویژن پانچوں کی ڈویژن کی جو تعداد لاہور ہائی کورٹ میں آتی ہے وہ بالکل کم ہے، اور پھر ہر لحاظ سے ہر پہلو سے اس کا جائزہ لیا گیا اور اس کے بعد یہ فیصلہ کیا گیا کہ یہاں پہ ضرورت نہیں ہے اور یہاں پہ نہیں بنانے چاہیے۔ یہ انتظامی فیصلہ تھا جو واپس گورنر پنجاب کو اس بارے میں آگاہ کر دیا گیا ہے۔ اور اگر میں بات کروں لاہور کے وکلاء کی، بہت سے ہمارے اکثریت لاہور کے وکلاء کی ہے جو خاموش طور پہ ہم کہہ سکتے ہیں نا کہ حامی ہے اس فیصلے کی، جس طرح ہائی کورٹ بار کے صدر جو ہیں رانا ضیاء الرحمان وہ قیادت کر رہے ہیں یا وہ ہمارے اس کا اظہار کر رہے ہیں، اور اس کا فائدہ ہوگا، اور اس کا فائدہ کیا ہے؟ اس میں دو چیزیں آئیں گی، لاہور کے وکلاء کو کیسز ملیں گے، لاہور کے وکلاء تو سارے کے سارے قابل بھی تو ہے نا۔ دیکھیں ایک تو ہماری ایک آئینی حیثیت ہے ہائی کورٹ کی، آپ مجھے بتائیں لاہور ہائی کورٹ لاہور کے وکلاء کے سارے کیسز جو ہیں اس طرف چلے جائیں گے تو کمائی بھی تو متاثر ہوگی۔ پہلی بات یہ ہے کہ لاہور ہائی کورٹ ایک تاریخی جو ہے ہماری عمارت ہے جو سب سے پہلے جس کا قیام آیا تھا لاہور ہائی کورٹ کا تھا، اس کے بعد سندھ ہائی کورٹ بنی، بلوچستان بنی اور سندھ ہائی کورٹ تھی، اور یہاں پہ کتنی دور سے سفر کر کے ہندوستان کا کچھ حصہ وہاں سے سفر کر کے یہاں پہ آیا کرتے تھے۔ ایک اور دلیل یہاں پر موجود ہے، میں فراز صاحب آپ سے ڈسکس کرنا چاہ رہا تھا کہ ایک اور آپ نے کہا کہ واقعی جو ہے وہاں پر احتجاج بھی ہوتا رہا، وہاں کے لوگ جو آتے تھے، لیکن جب ہم انڈیا کی طرف دیکھتے ہیں اور انڈیا کے صوبوں کی طرف دیکھتے ہیں، پورے کا پورا انڈیا کے ایک صوبے کی آبادی پاکستان کی آبادی سے زیادہ نکلتی ہے اور وہاں پر ایک ہائی کورٹ کام کرتی ہے، وہاں پر تو سارے لوگ جو ہیں کیٹر ہو جاتے ہیں۔ ہمارے یہاں پر اعتراض ہو جاتا ہے۔ میں یہ سمجھتا ہوں کہ یہ پنجاب حکومت نے جب یہ 2013 میں فیصلہ کیا کہ یہ بینچز بننے چاہیے، انڈیا کے صوبے بھی یہی تھے، انڈیا کی ایک ایک حکومت تھی اور ایک ایک ہی ان کا بینچ کام کر رہا تھا۔ دیکھیں بات صرف یہ ہے کہ جب آپ کوئی بات اوپینین کر دیتے ہیں اور اس کے بعد آپ کہتے ہیں کہ اب دیکھیں مجھے آپ کو بندہ کہے کہ آپ کو انصاف آپ کے گھر کے دروازے پہ ملے گا تو میں محلے سے دور جا کے تو نہیں لوں گا، تو ایک عام آدمی کی ایک ڈیمانڈ یہ بن گئی اس فیصلے کے آنے کے بعد پنجاب گورنمنٹ کے کہ بھئی یہ بینچز بننے چاہیے۔ میں ایک منٹ ملک صاحب میں گزارش کروں، اب بات صرف یہ ہے کہ ہم یہ نہیں کہتے کہ یہ فیصلے خواہشات پہ تو نہیں ہوتے، خواہشات پہ نہیں ہوتے۔ دیکھیں آپ کانسٹیٹیوشن یہ کہتا ہے کہ انصاف آپ ایک آدمی کو اس کے ڈور سٹیپ پہ دیں گے، ٹھیک ہے؟ سرگودا آپ بڑی پریکٹیکل بات کرتے ہیں، میں پروگرام میں ایسی بات نہیں کرنا چاہتا۔ مجھے ایک بات بتائیں، سرگودا جانے کے لیے آپ کو آپ صرف سرگودا شہر کی بات کر رہے ہیں، جب سرگودا بننا تھا تو اس کی ڈویژن سرگودا بھکر میاں والی تک چلی جاتی ہے۔ آپ میاں والی سے یا بھکر سے ٹریول کر کے صبح لاہور آئیں تو خان صاحب آپ کو 3 بجے رات کو نکلنا پڑے گا۔ ایک جو چیف جسٹس جو ایجنڈا ہے نا چیف جسٹس کو یہ ہے ان کا کہ ضلعی عدلیہ کو فعال کیا جائے۔ اگر ضلعی عدلیہ فعال ہو جائے تو کسی کی تعداد تو بالکل ہی کم رہ جائے گی جو یہاں پہ ہائی کورٹ میں آئیں گے، اور وہ بھی تعداد پہلے ہی کم ہے، اگر ضلعی عدلیہ فعال ہوگی تو مزید کیسز کم آئیں گے۔ کبھی بھی اپیلیٹ کورٹ کی جگہ تو نہیں لے سکتے، نہیں، لیکن فیصلے یہاں پہ وہ بھی انتظام کیا ہے انہوں نے کہ اب جو 5 لاکھ تک کے 5 کروڑ تک کے کیس تھے جو سول کیس جن کی مالیت تھی یا وہ انہوں نے سیشن جج کو مطلب دے دیے، اس سے بہت سارے کیسز جو ہیں وہ ان ڈویژن میں یا ان ڈسٹرکٹ میں چلے جائیں گے ہائی کورٹ کی بجائے۔ میں اس پہ یہ جو نا یہ ایشو میں اس پہ بات کروں گا۔ دیکھیں آئین کے مطابق جو ہے وہ بینچز جو کس نے بنانے ہیں، گورنمنٹ نے ایڈوائز کرنا ہے چیف جسٹس کو، اس کے مشاورت سے بننے ہیں۔ انہوں نے مشاورت کی، چیف جسٹس صاحب نے اس مشاورت میں اپنے تمام ساتھیوں کو شامل کر لیا، بالکل صحیح، 47 جو ہیں ان کو شامل کر لیا اور ایک جو ہے وہ اس میں ایک فیصلہ کر دیا۔ اب اس کے نتائج جو بھی ہوں ٹھیک ہے، لیکن میں یہ اس طرف زیادہ زور دوں گا کہ جن لوگوں کے لیے یہ کورس جو بنی ہے اس کو اور انتظامی طور پہ مزید بہتر کیا جا سکتا ہے، اور اس پر کچھ کہ ان ڈویژن کے جو کیسز ہیں ان کے لیے بینچز علیحدہ بنا دیے جائیں، یا جس طرح انہوں نے وہ مالیاتی طور پہ جو 5 کروڑ تک کے نیچے جو ہے، یا ایک ڈویژنل کورٹ کا بھی ایک تصور ہو سکتا ہے درمیان میں۔ جو آپ بات کر رہے تھے انڈیا کی، اس میں تو دیکھیں پنجاب اور ہریانہ کی ایک ہی ہائی کورٹ ہے، 2 اسٹیٹس کی ایک ہائی کورٹ ہے،
اور آبادی ان کی پاکستان سے بھی بڑھ جاتی ہے مجموعی دونوں کی اگر لگائی جائے تو بڑھ جاتی ہے آبادی. لیکن میں یہ سمجھتا ہوں کہ سب سے جو ہمارا نقطہ نظر ہے جس مقصد کے لیے یہ سارا سسٹم بنا ہے, میں شاہ صاحب کی بات سے اتفاق کروں گا کہ جو لیٹیگنٹ ہے, جو عام سائل ہے, اس کو ریلیف ملنا چاہیے. اس کے لیے بینچز بنانے ضروری نہیں ہیں, ٹھیک ہے, وہ تو ایک فیصلہ آ گیا, ٹھیک ہے. اور میں یہ سمجھتا ہوں یہ بھی انہوں نے اچھا کیا کہ اس کو لٹکا, اسی طرف کہ انہوں نے اس کو لٹکایا نہیں, اس کو لٹکایا بڑے عرصے سے لٹکا ہوا تھا اور بڑے عرصے سے میں دیکھ رہا تھا کہ ایک ڈیسیجن آ گیا. اب اس ڈیسیجن کے جو بھی نتائج ہوں گے وہ ہم بھی بھگتیں گے, ٹھیک ہے نا, وہ ہم بھی فیس کریں گے, سارے دوست فیس کریں, اور اس میں سے ایک بہتری کا حل نکلے گا. اور یہ سب سے بڑی بات ہے کہ میں ریپیٹ کروں گا, مل کر مشترکہ فیصلہ کر لیتے ہیں. رانا صاحب کی بات میں ایک چیز ایڈ کروں گا. دیکھیں بات سنیں, ایک فیصلہ آ گیا, اب فیصلہ آنے کے بعد ہمیں فیصلے پہ اعتراض نہیں ہے, اب بات ہے اس کی کانسیکوینسز کا. اب بات ہے ہمارے اس گھر کو بچانے کا کہ ہم ایک دوسرے کی گریبان نہ پکڑیں, دستوں گریبان نہ ہو. ٹھیک ہے, اب مین ایشو یہ ہے کہ ہمیں جس کا یہ مسئلہ تھا, جو یہ ایکسپیکٹ کر رہا تھا کہ بینچز ہمیں ملیں گے اور فیصلہ آیا کہ بینچز نہیں بنیں گے, اب اس کی بھی بات سننے کا وقت ہے. میں چیف صاحب کی اس فیصلے کو منوہن ہم تسلیم کرتے ہیں, بائنڈنگ ہے ہمارے پہ, جس طریقے سے انہوں نے لاہور میں تھوڑا سا بریک پر بھی جانا چاہ رہا ہوں, میں واپس آتا ہوں تو اسی پر بات کرتا ہوں. اشرف صاحب مجھے جاتے جاتے صرف یہ بتائیے گا کہ یہ بھی خیال تھا کہ 100 جج کر دیے جائیں, اور یہ بھی ایجنڈے پر تھا, کہا جا رہا تھا, ڈسکس کیا جا رہا تھا, یہ فیصلہ نہیں ہو سکا. نجم اس میں یہ تھا کہ جب ٹیک اپ ہوا تھا, جب چیف جسٹس سابق تھے اعجاز الحسن, تو انہوں نے جب یہ فل کوڈ اجلاس بلایا تھا تو اس وقت یہ ایجنڈے میں شامل رکھا گیا تھا کہ اس میں 2 ایجنڈے میں شامل چیزیں تھی, ایک تو علاقائی بینچز کا اور دوسرا ججز کی تعداد بڑھانے کا. لیکن یہ جو 3 دن تک ہماری اطلاع یہ ہے کہ 3 دن کا یہ چلتا رہا ہے اجلاس, اس میں ججز کی تعداد بڑھانے کے حوالے سے غور ہی نہیں کیا گیا. ون ایجنڈا تھا کہ علاقائی بینچز بنائے جائیں یا نہ بنائے جائیں, صرف ایک ہی ایجنڈے پہ 3 دن تک ججز. اچھا, اس کی ایک دلیل یہ بھی دی جاتی ہے کہ چونکہ علاقائی بینچز نہیں بنیں گے, مزید بینچ نہیں بن رہے, تو شاید مزید ججوں کی بھی اس طرح ضرورت نہ ہو. اور ہمارے پاس 60 کی تعداد یہاں پر منظور شدہ ہے اور 47 جج ہمارے پاس موجود ہو, پہلے 13 وہ تو پورے کر لیے جائیں. اس پر بات کریں گے, اس کی امپلیکیشنز بھی ہوں گی, کیونکہ پھر مجھے وہ تعداد یاد آ جاتی ہے, بار بار میں 1,54,000 کہتا چلا جاتا ہوں. بڑی تعداد ہے یہ, کیسے اس کو نپٹا جا سکتا ہے؟ عدلیہ میں جو اصلاحات کی جا رہی ہیں اس کے نتیجے میں کیسے تیزی آئے گی؟ اس بریک کے بعد. ویلکم بیک فرام دی ناظرین, بات کر رہے ہیں اس فیصلے کے حوالے سے جو آج فل کورٹ کی طرف سے سامنے آئے کہ مزید علاقائی بینچز نہیں بنائے جائیں گے, اور اس کے ساتھ ساتھ ججوں کی تعداد جو ہے وہ بھی یہی رہے گی. بات ہو رہی تھی اسی حوالے سے عوام کی توقعات کے حوالے سے. فراد علی شاہ صاحب یہاں پر موجود ہیں, وہ کہتے ہیں کہ بالکل ڈور سٹیپ پہ آپ کے دہلیز پر جب آپ کو خواب دکھا دیا جائے گا, مایوسی کہاں پہ ہوتی ہے؟ مایوسی ہمیں وہاں پر ہوتی ہے جہاں ہماری توقعات بڑھ جاتی ہیں. کس چیز کی توقع ہی نہ ہو تو وہاں پر مایوسی بھی کم ہوتی ہے. اب فراد صاحب لوگوں کی اصل میں توقعات بڑھ گئیں اور اس کے نتیجے میں اب ان کو مایوسی بھی ہو رہی ہے. اور آپ جس طرح بات کر رہے تھے کہ آپ کی کمیونٹی کے اندر آپ آپس میں دستوں گریبان ہو جائے, کوئی ریئیکشن کمیونٹی میں تقسیم کا آپس میں؟ میں نجم بھائی اس میں گزارش کروں گا, دیکھیں ریئیکشن تو ہوگا. جو جن میں 10 سالوں سے یہ بات چل رہی تھی کہ جی بینچ ہونے چاہیے ہڑتالوں پہ گئے ہوئے تھے, اس میں ایک میں سمجھتا ہوں کہ ایک کمی رہ گئی ہے. جس طرح انہوں نے ایک مشاورت کی تھی اپنے ساتھیوں سے, جو 47 ججوں سے, یہ بھی مشاورت ضروری تھی کہ ان ڈویژن کے لوگ, ان ڈویژن کے جو مطلب ممبران پنجاب بار کونسل ہیں یا صدور ہیں, ان سے بھی مشاورت کی جاتی, اور کاش یہ 3 دن کا اجلاس ان کے ساتھ بھی کیا جاتا مشاورت کا. اچھا, یہ میں سمجھ ایک منٹ ملک صاحب, یہ بات ضروری تھی جس میں اس فیصلے میں سمجھتا ہوں کمی رہ گئی. دیکھیں جی, میری مشاورت جو ہے, یا شاہ صاحب لاہور سے ہیں, میں لاہور سے ہوں, ہمارا ایک ڈویژن ہے, میری مشاورت وہ اسٹیک ہولڈر تھے. جس طرح یہ 3 دن خود بیٹھے ہیں, سارے مطلب 47 ججز بیٹھے ہیں, انہوں نے ایک فیصلہ کیا, ٹھیک ہے, جس کا ہم احترام کر رہے ہیں, وہ کہتے ہیں ماننا چاہیے اور مان رہے ہیں. لیکن اس کے لیے ضروری یہ تھا کہ وہ جو 5 اضلاع ہیں, ان کے جو سٹیک ہولڈر, آپ نے صحیح لفظ استعمال کیا, ان سے بھی 3 دن نہ صحیح
ایک دن کا سیشن ضرور کرتے, انپٹ لیا جاتا تاکہ تو پھر اس کی اس میں یہ تھا چونکہ جو میری اطلاع ہے جب چیف جسٹس اعجاز الاحسن تھے تو اس وقت یہ بعض اسٹیک ہولڈر جو ہیں ان سے ملاقات ہوئی تھی, اور یہ جو تاریخ ملی ہے 15 ستمبر سے 17 ستمبر تک کی 3 دن کی, یہ اس وقت طے ہوئی تھی. ایسے نہیں یہ فل کورٹ اجلاس طلب ہوا تھا, اس میں گجرانوالہ ڈویژن جو تھی وہ تھی اور یہ فل کورٹ کی جو ہے ڈیٹس بالکل جو آنریبل پچھلے چیف جسٹس انہوں نے دی تھی, ٹھیک ہے, لیکن میں کہتا ہوں کہ ان کو اکٹھا کر کے جس طرح یہ 47 جو آنریبل ججز نے 3 دن مشاورت کی, مسلسل اس پہ بات چیت چلتی رہی, ان ڈویژنز کے جو نمائندگان تھے جو سینئرز تھے ان کو بھی بٹھا کے ان سے بھی کم از کم 1 دن کی مشاورت کی جاتی, یہ بہتر اس کا نتیجہ نکلا. اس میں ایک اور بھی ہوا, اس میں دیکھیں انہوں نے جب چیف جسٹس سید منصور شاہ بنے ہیں انہوں نے پہلے روز تو انہوں نے یہاں پہ ضلع عدلیہ کو خطاب کیا, دوسرے دن تمام ہائی کورٹ کے جو صدور تھے بینچ جو تھے اور ڈسٹرکٹ باہر سے صدور سیکرٹری اور اگلے پنجاب باہر سے بھی انہوں نے وہ ایشو کے اوپر بات کر رہے ہیں, بینچز کے مسئلے کے اوپر, اس ایشو کے اوپر. مجھے یہ چیز تو کلیئر ہو گئی, میں اس کو تھوڑا سا ہائی لائٹ کروں گا. رانا صاحب کا پوائنٹ بالکل ٹھیک ہے. چیف جسٹس صاحب نے, مسٹر جسٹس منصور علی شاہ صاحب نے ہمیں ایک ڈنر پہ بلایا, پنجاب بار کونسل کے ہم تمام ممبران گئے جوڈیشل اکیڈمی کے اندر. انہوں نے بڑے اچھے طریقے سے جو ہمارے لیے وہ نیا جوڈیشری کے حوالے سے کام کر رہے تھے وہ ہمیں سارا اپنے خطاب میں بتایا. لیکن جو سٹیک ہولڈرز والی رانا صاحب نے بات کی ہے, ڈسکس جو میں آپ سے آج ڈسکس کر رہا ہوں, جو میں لوگوں سے سن کے آیا ہوں کہ ہمارا یہاں موقف کیا تھا, وہ نہ تو کبھی موقف پوچھا گیا نہ اس موقف پہ کبھی ڈسکشن. اور میں ایک چھوٹی سی بات کروں گا صرف نجم بھائی, ایک کہ امر مانے اس میں کیا تھا کہ ان بینچز ان ڈویژن سے تجاویز لے لی جاتی ڈویژن کے ممبران کو اس ڈویژن کے اندر بڑے بڑے سیزنڈ لائرز ہیں, بڑے بڑے سینئر لائرز ہیں, دیکھیں ان لوگوں کو اگر اس سیشن کا حصہ بنا لیا جاتا تو آج یہ فیصلہ اور خوبصورت طریقے سے منوان تسلیم کیا جا رہا تھا, اور کوئی انگلی بات کی ہے. میں ایک چیز بات کروں گا, فل بینچ آنریبل ہائی کورٹ نے ایک فیصلہ کر دیا, سپریم کورٹ کے لارجر بینچز بنتے ہیں فل بینچز. اب یہ ہوبارہ بسٹرڈ کیس ہے, یہ جو پرندہ ہے جس کے اوپر پابندی تھی اس کے لائسنس پہ تلور پہ, وہ انہوں نے لارجر بینچ سپریم کورٹ نے بنانے کے بعد اپنا ہی فل بینچ کا فیصلہ سیٹسائیڈ کیا, اور ہوبارہ بسٹرڈ کیس یا پڑھ کے دیکھ لیں, میں آپ کو بالکل انہوں نے تلور کے شکار پہ جو لائسنس پہ پابندی تھی وہ پابندی ختم کی گئی. تو یہ ایسی کوئی بات نہیں ہے کہ یہ فل. اچھا مجھے اسی کا وہ بتا رہے تھے کہ ایجنڈے میں تو ڈسکس نہیں ہوا, لیکن اگر ہائی کورٹ کے ججوں کی, میں آپ سے کنکلوڈ کرانا چاہوں گا, میں ملک صاحب, اگر ہائی کورٹ کے ججوں کی یہی تعداد برقرار رہتی ہے تو کیا ایسی حکمت عملی اختیار کی جا رہی ہے کہ مقدمات کی تیزی کے ساتھ ڈسپوزل ہو, لوگوں کو انصاف بھی ملے؟ نجم دیکھیں, ایک سب سے پہلے جس طرح رانا صاحب بتا رہے تھے کہ 5 کروڑ تک کے جو کیسز تھے وہ ضلعی عدالتوں کو بھجوا دیے جو لاہور ہائی کورٹ سنتا تھا, اور اس کے علاوہ جو یہاں پہ انتظامی قسم کے کیسز تھے جو وہاں پہ ڈپارٹمنٹل تھے وہ بھی واپس بھجوا دیے گئے ہیں. جس طرح ہم آئی جی مشتاق سکھیرا خلاف توہین عدالت کی جو درخواستوں کا ذکر کرتے تھے کہ عدالتی احکامات پہ عمل درآمد نہیں ہوتا, تو وہ ان کو واپس بھجوائے گئے کہ ان کے کیسز کا آپ کے معاملہ ہے اور یہ آپ اس کو ڈسپوزل دیں. ہائی کورٹ میں جو تعداد رہ گئی ہے وہ تقریباً 60,000 سے 70,000 رہ گئی ہے. اچھا, میجورٹی آف یا تو متعلقہ ڈپارٹمنٹس کو بھیج دیے گئے ہیں, غیر ضروری جو ہوں گے ان کی علیحدہ کاز لسٹ بنے گی اور ان کی ڈسپوزل کر دی جائے گی, چونکہ بہت سے ایسے کیسز ہیں جو امپورٹنٹ زیادہ نہیں ہیں, غیر ضروری ہیں, ان کی سیکورٹی کی جا رہی ہے. اس میں جو بہت سے ایسے کیس ہیں جن کی کوئی اہمیت نہیں ہوتی, برائے نام ہوتے ہیں, جو پبلسٹی کے لیے ہوتے ہیں, اور جو غیر ضروری کو ان کے لیے بھی علیحدہ جو کچھ لوگ کہتے ہیں اس میں تو باقاعدہ وکیلوں کو بھی سزا ہونی چاہیے جو غیر ضروری قسم کے مقدمات پینلٹیز جو ہیں کورٹس امپوز کرتی ہیں, وہ کوئی ایسا مسئلہ نہیں. اگر ہم اوور آل بات کریں تو ہمارے ہائی کورٹ میں جو تعداد ہوگی وہ 60,000 کے قریب ہوگی, اور جس طرح انہوں نے کیسز مینجمنٹ کا انہوں نے ایک پلان دیا ہے اس کے مطابق یہ ڈسپوزل جو ہے بڑی اچھے طریقے سے ہو جائے گی. میں فراز صاحب سے کہوں گا کہ آپ اس پر کمنٹ کریں. میں آخری کمنٹ یہ کروں گا کہ کم از کم اگر 100 نہیں تو 60 کی حد تک تعداد پوری کی جائے, تاکہ کم از کم 13 ججز آنریبل اور آ جائیں اور وہ اس تعداد میں اپنا حصہ ڈالیں, اور تاکہ پچھلا جو لاگ ہے وہ آئینی تعداد ہو جائے. لیکن اس کی وجہ یہ ہے کہ اگر وہ یہ نہیں کریں گے تو لاگ بڑھتا جائے گا پچھلا, اور آگے سے بھی نیا کام آتا جائے گا, کیونکہ آپ یہ دیکھیں کہ یہ جو نئے معاملات آپ کے ملک میں آ رہے ہیں, جو نئے آپ کا بزنس آ رہا ہے, یہ سارا کے سارا لیٹیگیشن کو بھی بڑھائے گا, کم نہیں کرے گا.
تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ یہ لٹیگیشن اسی طرح ختم ہوگی اور اس سے پھر انصاف جو ہے یقینی ہو سکے گا. جی میں نجم بھائی یہ کہوں گا, میں شاہ صاحب سے کی بات سے اتفاق کروں گا کہ کم از کم جو 60 کی تعداد ہے وہ پوری رہنی چاہیے, ایک بات. جو دوسری بات یہ ہے کہ آنریبل جو جج صاحبان ہیں, چیف صاحب بہت کچھ کر رہے ہیں, ان کے ورکنگ کا بھی کوئی میکنزم ان کو سیٹ کرنا پڑے گا کہ ایک جو آنریبل جج ہے ہائی کورٹ کا وہ کتنا کام کر رہا ہے, اس کو بھی دیکھنا پڑے گا کہ وہ پراپر جو ہے مطلب جتنا اس کو کام کرنا چاہیے. ایک جج کے ہائی کورٹ کی جج نہیں, وہ تو کہہ رہے ہیں نیچے تک ہم انٹیلیجنس سر, نیچے میری بات سن لیں, نیچے تو میری بات سن لیں, نیچے تو کوئی مسئلہ ہی نہیں ہے نا. نیچے تو چیف جسٹس کا جو ایک حکم چل رہا ہے, نیچے والوں کی کیا ضرورت ہے, وہ تو ابھی سے ڈرے بیٹھے ہوئے ہیں. میں یہ کہہ رہا ہوں کہ جو آنریبل جج ہائی کورٹس میں بیٹھے ہیں ان کا بھی ایک میکنزم ہونا چاہیے کہ وہ کوئی کتنا کوئی کام کرتا ہے. دیکھیں مطلب یہ ایک بہت ہمارا مطلب اس پہ ریونیو ایکسچیچر اور بہت مطلب ہیوی ہم ان کو پے کر رہے ہیں. داؤد صاحب جب بھی پروگرام میں آتے ہیں وہ ججوں کی قابلیت کے حوالے سے ضرور, میں قابلیت پہ ان کی شک نہیں کرتا, لیکن یہ ہے کہ ایک فریم ورک ہونا چاہیے کہ کوئی جج صاحبان مطلب پراپر کام مطلب جو پورا ان کی ذمہ داری ہے وہ ادا کریں. اس کے لیے یہ بھی ضروری ہے کیونکہ سارا تاب یہ مقدمہ جو ہے نمٹ جائے گا. آپ یہ سمجھتے ہیں کہ اگر ججوں کی تعداد یہی برقرار رہتی ہے تو اس کے ساتھ 60 کی تعداد جو ہے وہ برقرار رہنی چاہیے, میں سمجھتا ہوں. اور ستم ظریفی یہی ہے کہ یہ تعداد کبھی بھی پوری نہیں ہو سکی اور ہمیشہ یہ سیٹس جو ہیں اسی طرح ویکنٹ رہتی ہیں اور ان کو پورا کرنے کا. لیکن آپ دیکھیں جو چیف جسٹس منظور احمد ملک تھے انہوں نے تعداد پوری کر دی تھی اور ریکارڈ تھا ان کا, اور اب بھی ہماری اطلاع یہ ایک جج آج آپ نے پورے ریٹائر ہو گیا, پھر ریٹائر ہو گیا. میں آپ کو ایک اور بات بتاتا ہوں, ابھی ریسنٹلی لائرز میں سے جن کے نام فیبروری مارچ میں گئے تھے ان کو روک لیا گیا کہ جولائی تک آپ ان کی ایلیویشن نہ کریں اور جولائی کے بعد دوبارہ ان کو سکروٹنائز کیا جائے. اور دیکھیں اب وہ لوگ ایسے تھے جو کمپیٹنٹ بھی تھے, میں تو نام نہیں چلا جاتا آپ کے ایلیویشنز کے لیے, لیکن آپ نے ان کو روک لیا اور روکنے کے بعد چلے جائیں گے دوبارہ ہماری اطلاع ہے کہ چلے جائیں گے. لیکن اس وقت اصل ایشو یہی ہے کہ پنجاب بار ایسوسی ایشن جو ہے آگے حکمت عملی کیا اختیار کرتی ہے اس فیصلے کے بعد. پنجاب بار کونسل انشاءاللہ تعالی اپنا کلیدی کردار ادا کرے گی اور ہم انشاءاللہ اس لڑائی کو روکیں گے اور ہم ادارے کو تباہ نہیں ہونے دیں گے, مثبت طریقے سے آگے بڑھیں گے. اور آپ بھی اپنا کردار ادا کر سکتے ہیں اگر چاہے ہائی کورٹ سے. بالکل نہیں, میں نے پہلے اپنی ذاتی رائے میں نے آپ کو بتا دی تھی, لیکن میں ایک بات صرف یہ ہے کہ جس طرح ہمارے آنریبل چیف جسٹس صاحب نے مشاورت کی ہے اس مسئلے کے اوپر اپنے ججز کو, پہلے میں نے کہا کہ ان سٹیک ہولڈر سے بھی, اب بھی میں کہوں گا کہ مزید اقدامات جو بھی وہ کریں اس میں سب سے زیادہ ضروری جو مشاورت ہے وہ ہم وکلا کے ساتھ ہے. پھر جو بڑے بڑے سٹیپس لینا چاہ رہے ہیں, بڑے بڑے سٹیپس آپ کی طرف سے پیغام ایک گاڑی کے یہ دو پہیے ہیں, پیغام یہی ہے کہ تمام چیزیں بڑے سٹیپس میں آپ ساتھ ہیں ان کے, لیکن آپ مشاورت کے ساتھ جو ہے. بہت بہت شکریہ, بہت بہت شکریہ رانا عبد الرحمان صاحب, آپ تشریف لائے یہاں پر. رانا صاحب بہت بہت شکریہ. سید فراد علی شاہ صاحب آپ پنجاب بار کونسل, آپ کا بھی بہت بہت شکریہ یہاں پر تشریف ہے. ملک شیخ صاحب آپ نے بھی بہت ہی مثبت اور بہتر ان پٹ دیا, بہت بہت شکریہ آپ کا. اور ناظرین آخر میں یہی کہنا ہے کہ واقعی لگتا ہے کہ کچھ ہو رہا ہے. آپ اختلاف کر سکتے ہیں کسی بھی چیز کے ساتھ, لیکن اب یہ نہیں کہا جا سکتا کہ کچھ نہیں ہو رہا. میں یہاں پر ملک اشرف صاحب نے ابھی ایک کالم لکھا ایک دو روز پہلے, اس میں انہوں نے ایک فکرہ استعمال کیا. انہوں نے کہا کہ یوں لگتا ہے کہ موسم گرما کے باوجود عدلیہ میں موسم بہار آیا ہوا ہے. اللہ کرے کہ یہ بہار سلامت رہے, اس کو کسی کی نظر نہ لگے اور ہم آپس میں دست و گریباں ہو کر اس بہار کے, اس کے پھل اور اس کے پھول جو ہیں وہ خود ہی توڑ نہ لیں, ضائع نہ کر دیں. اسی خواہش کے ساتھ, اسی دعا کے ساتھ, اللہ حافظ.